اسلامیہ کالج یونیورسٹی پشاور کے طلبہ اور طالبات نے ہراسگی کے واقعات کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے کالج انتظامیہ اور اساتذہ کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی۔ طالبات نے اساتذہ پر الزامات لگاتے ہوئے کہا کہ اساتذہ پرچوں اور تحقیقاتی مقالوں کی چیکنگ کے دوران طالبات کو ہراساں کرتے ہیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ ہر اگلے دن ہمیں کوئی نہ کوئی ہراس کرے گا، ہم اس پہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ اب دو تین بندے آگے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ پوری یونیورسٹی ان کے ساتھ واک پہ آئی ہے، تو یہ تو ہونا چاہیے۔ طالبات کا کہنا تھا کہ کالج انتظامیہ کی جانب سے ان کو کوئی تحفظ فراہم نہیں کیا جا رہا، حکومت طالبات کے تحفظ کے حوالے سے جلد سے جلد اقدامات کرے۔ نواب شیر، جی ٹی وی نیوز، پشاور۔